والحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون؟ ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. اسلامي وديني بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں، اور عزیز طلبہ، یوں تو مسلمان پوری دنیا میں اور بالخصوص ہندوستان میں قدر مشکل حالات سے گزر رہے ہیں. یہ چیز ہر خاص و عام شخص محسوس کرتا ہے اور جانتا ہے. سوشل میڈیا پر بہت ساری ایسی خبریں ہمیں سننے کو ملتی ہیں کہ غیر مسلموں کی ایک تعداد دن بدن دین اسلام میں داخل ہو رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس طرح کی خبریں بھی گردش کر رہی ہیں کہ پچھلے کچھ عرصے سے آپ کے اس وطن کے اندر کچھ نوجوان بچیاں مرتد ہونے کی تیاری کر رہی ہیں، یا اسلام چھوڑ کر دوسرے دین میں داخل ہو چکی ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ صرف نوجوان بچیوں ہی کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ ہمارے بعض نوجوانوں کے تعلق سے بھی سوشل میڈیا پر یہ خبریں آ رہی ہے کہ وہ بھی دین اسلام چھوڑ کر کسی دوسرے دین اور مذہب میں جانا چاہتے ہیں، یا کچھ لوگ جا چکے ہیں. آخر اس طرح کے حالات میں ایک مسلمان کو کیا کرنا چاہیے؟ اسے اپنے ایمان کی حفاظت کیسے کرنی ہوگی؟ اس طرح کے جو حالات پیدا ہو رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں اس سے زیادہ حالات کچھ سنگین ہو جائے، تو ایسے حالات میں مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے؟ آج کی میری گفتگو اسی تعلق سے ہوگی. ہم جن حالات سے دوچار ہیں، جس طرح کے ماحول میں جی رہے ہیں، اس طرح کے حالات اور اس طرح کے ماحول سے پچھلے لوگ بھی دوچار ہوئے ہیں. اسلام کے ابتدائی دور میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت اپنی دعوت کا آغاز کیا، اور سماج اور معاشرے کے کچھ کمزور لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے، ان کے ساتھ جو کچھ کیا گیا ہے،
وہ تاریخ کی کتابوں میں، سیرت کی کتابوں میں موجود ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے سامنے ہونی چاہیے. اور اسی طریقے سے جو ہمارا دستور ہے قرآن کریم، یہ بھی ہمارے سامنے ہونا چاہیے کہ آخر اس طرح کے حالات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے. میں نے سورہ عنکبوت کی ابتدائی آیات کی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ آمنا کہنے پر ان کو چھوڑ دیا جائے گا؟ زبان سے ہم نے یہ اقرار کر لیا ہے کہ ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتے ہیں، کیا مسلمان ہونے کے لیے اتنا کافی اور شافی ہے؟ صرف یہی بات ختم ہو جائے گی؟ اللہ رب العزت یہ سوال کرتا ہے ایک خاص ماحول میں، ایک خاص پس منظر میں یہ آیات اللہ رب العزت نے نازل فرمائی ہے، اور وہ پس منظر اس سے بھی زیادہ خطرناک تھا جس ماحول میں اس وقت ہم جی رہے ہیں، سانس لے رہے ہیں، اس سے کہیں زیادہ دشوار ماحول تھا. اسی ماحول میں چند صحابہ، اور خاص طور سے روایات میں جن کا ذکر آتا ہے، خباب ابن ارت اور اس طرح کے جو مظلوم صحابہ تھے جنہیں دن رات ستایا جاتا تھا، ظلم کیا جاتا تھا اور طرح طرح سے ان کو ایذائیں دی جاتی تھی، اس طرح کے چند لوگ اس وقت کے حالات سے پریشان ہو کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت خانہ کعبہ کی دیوار کے سائے میں چادر کی ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوتے ہیں، تشریف فرما ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا کر عرض کرتے ہیں کہ ہمارے اوپر ظلم کی اب انتہا ہو چکی ہے. کہتے ہیں اللہ تستنصر لنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ اللہ تعالی سے ہمارے لیے کوئی مدد کی دعا نہیں کر سکتے ہیں؟ اللہ تعالی سے ہمارے لیے کوئی مدد نہیں مانگ سکتے ہیں؟ اللہ تدعو لنا، اور ہمارے حق میں کوئی دعا نہیں کر سکتے ہیں اللہ تعالی سے کہ اللہ تعالی ہمیں اس ماحول سے نجات فرمائے، ان مصائب و آلام سے چھٹکارا دلائے، آپ تو اللہ کے آخری نبی رسول ہیں، ہمارے حق میں آپ کیا دعا نہیں فرما سکتے؟ ہمارے اوپر اتنا ظلم کیا جا رہا ہے، ہم کو ستایا جا رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہتے کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، ایک نبی پر ایمان لانے والوں کو دنیا کے لوگ تنگ کریں، پریشان کریں، ان کا ناطقہ بند کر دیں، ہر طرح سے ظلم اٹھائے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم سے پہلے جو لوگ تھے اس سے کہیں زیادہ ایذائیں اور تکلیفیں ان کو دی جاتی رہی ہیں. اور اللہ کے رسول نے فرمایا، بعض اہل ایمان کا حال تو یہ کیا گیا کہ ایک گڑھا کھودا گیا، گڑھا کھود کر اس میں کھڑا کر دیا گیا، اور اس کے بعد آری لائی گئی اور ان کے سر کے اوپر آری رکھ کر ان کو دو ٹکڑوں میں چیر دیا گیا. یہ سلوک کیا گیا ہے اہل ایمان کے ساتھ، لیکن کہا کہ ما یسد ذالک عن دینہ، اتنی سخت ایذائیں تکلیفیں بھی ان لوگوں کو ان کے دین سے نہیں پھیر سکی
کہ وہ اپنے دین سے پھر جائے، مرتد ہو جائے اور نبی کی رسالت کے ایمان کو چھوڑ دے، اللہ کی توحید کو چھوڑ دے. اتنی سختی جائے ان کو دی گئی، پھر بھی انہوں نے تکلیفیں برداشت کی، جان اللہ کی راہ میں دے دی، لیکن اپنے دین سے پھرنا پسند نہیں کیا ہے. اور کہا اسی طریقے سے کچھ اہل ایمان کے جسم کے گوشت کو ان کی ہڈیوں سے لوہے کی کنڈیوں کے ذریعے سے کھینچ لیا گیا اور ان سے کہا گیا کہ تم مرتد ہو جاؤ، اپنا دین چھوڑ دو، ہمارا دین قبول کر لو. لیکن اس کے باوجود وہ اپنے دین سے نہیں پھرے، اپنے دین پر قائم و دائم رہے. تو یہ جو اس طرح کے حالات آ گئے ہیں ہمارے سامنے، یا اس سے سخت ترین حالات بھی آ سکتے ہیں، یہ اللہ رب العزت کی سنت ہے، اس کا قانون ہے، اس کا دستور ہے کہ زبان سے ایمان کا لفظ کہہ لینا کافی نہیں ہے. ہم نے جس ذات پر اپنے ایمان کا اظہار کیا ہے، آخر ہمارے دل کے اندر وہ ایمان اترا ہے یا نہیں اترا ہے، اور اس ایمان کی خاطر ہم اپنی جان مال قربان کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، اللہ رب العزت یہ دیکھنا چاہتا ہے. اور وہی بات اللہ رب العزت نے آگے بیان فرمائی ہے قرآن کی آیت میں، کہا کہ کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے صرف زبان سے اقرار کر لیا جائے کہ ہم ایمان لے آئے، ان کو چھوڑ دیا جائے گا، ان کی آزمائش نہیں ہوگی، ان کا امتحان نہیں ہوگا؟ کہا ہرگز ایسا نہیں ہوگا. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِ، یقیناً ہم نے ان سے پہلے جو لوگ گزرے ہیں ان کو بھی آزمایا ہے، ان کا بھی امتحان لیا ہے. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، یقیناً اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جان لے گا جو اپنے ایمان میں سچے ہیں، جو دل کی گہرائیوں سے ایمان کا اقرار کرتے ہیں، اور ان لوگوں کو بھی جان لے گا جو جھوٹے ہیں. اس طرح کے حالات کا فائدہ یہ بیان کیا گیا ہے تاکہ سچے اور جھوٹوں میں تمیز ہو سکے. جو راحت و آرام کی خاطر اسلام میں داخل ہوئے ہیں ان کا بھی پتہ چل جائے گا، اور جو اللہ کی توحید پر ایمان کی خاطر مسلمان ہوئے ہیں اور اللہ کی وحدانیت کو ماننے کے لیے مسلمان ہوئے ہیں، سچے دین کو اپنایا ہے، ان کا بھی علم ہو جائے گا. تو اس طرح کے جو حالات آتے ہیں وہ کوئی نئی بات نہیں ہے، نئی چیز نہیں ہے. اور اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے دوسرے مقامات پر بھی صراحت کے ساتھ یہ بات کہی ہے کہ ہماری اور آپ کی، ہر صاحب ایمان کی آزمائش ہونی ہے، امتحان ہونا ہے، کیسے ہونا ہے وہ بھی بیان کر دیا گیا ہے. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. اللہ رب العزت فرماتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، ہم تمہیں کسی نہ کسی طریقے سے آزمائیں گے. یہ آزمائش مختلف طریقوں سے ہو سکتی ہے. ایک طریقہ آزمائش کا خوف ہو سکتا ہے، دشمنان دین، دشمنان اسلام کا خوف تمہارے دلوں کے اندر پیدا ہوگا، ان کے ذریعے سے تم کو ڈرایا جائے گا. اور کہا کہ وہ جو بھوک اور پیاس کے ذریعے سے بھی تم کو ڈرایا جائے گا. وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، اور تمہاری آزمائش اور تمہارا امتحان جان مال جائیداد پراپرٹی پھلوں کی کمی کے ذریعے سے بھی تمہاری آزمائش ہوگی، تمہارا امتحان ہوگا. اور جو لوگ اس امتحان میں کامیاب ہوں گے وہی جنت کے مستحق ہوں گے. کون لوگ اس امتحان میں کامیاب ہوں گے، ایسے حالات میں ہمیں کیا کرنا ہے، وہ بھی اللہ رب العزت نے بتلا دیا ہے. کہا وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اللہ نے فرمایا کہ اے نبی آپ صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجیے. یہ جو ڈرایا جا رہا ہے، دھمکیاں دی جاتی ہیں، اور جانوں مال پراپرٹی اس طرح کی بہت ساری چیزوں کے ذریعے سے نقصان پہنچایا جاتا ہے، ایسے حالات میں
ہمیں اپنے دین پر ڈٹ جانا ہے، صبر کا مظاہرہ کرنا ہے. کہا ان صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجئے، الذین اذا اصابت مصیبت قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ جب انہیں کوئی مصیبت کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے لیے اور اسی کی طرف ہم لوٹ کر جانے والے ہیں. کہا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہی وہ لوگ ہیں جو ایسے حالات میں صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جن کے اوپر ان کے رب کی جانب سے نوازش ہوں گی، رحمتیں نازل ہوں گی. اگر ہم مشکل سے مشکل حالات میں صبر کا مظاہرہ کریں گے تو اللہ رب العزت ہمیں نوازے گا، رحمتیں نازل فرمائے گا. اور فرمائے اولئک هم المهتدون، اور یہی لوگ کیا ہے، ہدایت یافتہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث ہے سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، انہوں نے پوچھا تھا اللہ کے رسول فرمائے کہ سب سے زیادہ آزمائش، سب سے سخت امتحان کس کا ہوتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اشد الناس بلاءً الانبیاء، سب سے سخت آزمائش نبیوں کی ہوتی ہے، رسولوں کی ہوتی ہے، ثم الصالحون، اور پھر اس کے بعد نیک لوگوں کی ہوتی ہے، اور اس کے بعد فرمایا ثم الامثل فالامثل، پھر ان کے بعد درجے میں جو افضل اور بہتر لوگ ہوتے ہیں ان کی آزمائش ہوتی ہے، ان کا امتحان ہوتا ہے. یبتلى الرجل على حسب دینہ، اور انسان کی آزمائش اس کے دین کے مطابق ہوتی ہے. فإن كان في دینہ صلابۃ زید له في البلاء، اگر انسان کے دین میں سختی پائی جا رہی ہے، پختگی ہے اس کے ایمان کے اندر، تو کہا کہ اس کی آزمائش میں مزید اضافہ کر دیا جاتا ہے. تو یہ امتحان، یہ آزمائش، اور جن ایام سے ہم گزر رہے ہیں یا آئندہ گزریں گے، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. اللہ کے نبیوں کی زندگی میں اس طرح کے حالات آتے رہے ہیں، ان پر جو ایمان لائے ہیں ان کی زندگی میں ایسے حالات آتے رہے ہیں. یہ اللہ رب العزت کی سنت اور اس کا دستور، اس کا قانون ہے. اور ہمارے سامنے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہونی چاہیے، سید الانبیاء جس کو کہا گیا، سارے نبیوں کا سردار، ساری انسانیت میں سب سے افضل شخصیت. آپ سوچ سکتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کس طرح سے آزمایا گیا اور کس طرح سے ان کی آزمائش ان کا امتحان لیا گیا ہے، آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. اور اللہ کے رسول نے مجمل الفاظ میں بغیر تفصیل کے اس بات کو فرمایا ہے، اپنی زبان سے آپ نے فرمایا، انس بن مالک خادم خاص ہے اللہ کے رسول کے، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے لقد اخفت فی اللہ وما یخاف احد، کہتے ہیں اللہ کی راہ میں جو دین لے کر میں آیا ہوں اس کی دعوت و تبلیغ کی خاطر اخف تو مجھے ڈرایا گیا ہے، مجھے دھمکیاں دی گئے. آپ سوچ سکتے ہیں کفار اور مشرکین نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کس کس طریقے سے نہیں ڈرایا تھا، جتنے بھی طریقے خوف و ہراس کے، ڈرانے کے، دھمکیوں کے، جان لینے کے، تکلیفیں پہنچانے کے ہو سکتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ سب کچھ کیا گیا ہے، جس کی تفصیلات آپ کی سیرت کی کتابوں میں موجود ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کس کس طریقے سے ڈرایا گیا ہے، دھمکایا گیا ہے. کہتے ہیں لقد اخفت فی اللہ وما یخاف احد، اتنا ڈرایا گیا ہے مجھے کہ کسی کو اتنا نہیں ڈرایا گیا ہو، اللہ کے دین کی خاطر ڈرایا گیا. اور آگے کہتے ہیں وَلَقَدْ اُوذِیتُ فِي اللَّهِ وَمَا يُؤْذَى أَحَدٌ، اور کتنی تکلیف پہنچائی گئی اللہ کے دین کی خاطر، کہا کہ مجھے اتنی تکلیفیں ایذائیں دی گئی ہیں
کسی کو اتنی ایذائیں نہیں دی گئی. اور آگے فرماتے وَلَقَدْ أَتَتْ عَلَيَّ ثَلَاثُونَ مِنْ بَيْنِ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ وَمَا لِي وَلِبِلَالٍ طَعَامٌ يَأْكُلُهُ ذُو كَبِدٍ. کہتے ہیں کہ میرے اوپر ایک تیس تیس دن اور تیس تیس راتیں, ایک ایک مہینہ لگاتار اس طریقے سے گزر گیا ہے کہ میرے لیے اور بلال کے لیے کھانے کی کوئی چیز میسر اور دستیاب نہیں تھی. جسے ایک زیرو جاندار کھا سکتا ہو, کھانے کے لیے کوئی چیز میسر نہیں تھی. ایک ایک مہینہ گزر گیا بغیر کھانے کھائے اور پیے, صرف معمولی چیز کھانے کی ہوا کرتی تھی. ایسے بھی حالات سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو چار ہوئے اور کہتے ہیں الا شیئن یواریہ ابت بلال, سوائے تھوڑی سی چیز کے جسے بلال کی بغل چھپا سکتی ہے. یعنی کھانے کی معمولی چیز ایک ایک مہینے تک اسی پر گزارا کیا ہے. پانی اور کھجور بعض روایات میں اس کی سراہد بھی کی گئی ہے, دو دو مہینے آپ کے گھر میں چولہا نہیں جلا ہے. تو اس قدر فقر و فاقے کے حالات آپ نے گزارے ہیں, خوف و ہراس کے حالات گزارے ہیں, مصیبتوں کے حالات گزارے ہیں, تکلیفوں کے حالات گزارے ہیں, دکھ بھی آپ کو ہوا ہے, تکلیفیں بھی ہوئی ہیں, اور یہاں تک کہ آپ کو دنیا سے نیست و نابود کرنے کے لیے زہر بھی دیا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور آخری دم تک اس زہر کا اثر رہا. اس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں ایذائیں پہنچائی گئی. ہم بھی تو آخر اسی نبی کے امتی ہے, ہمیں بھی کچھ نہ کچھ تکلیفیں آئیں گی, پریشانیاں لاحق ہوں گی, ایسے حالات ہماری زندگی میں بھی آئیں گے. ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں وہی کرنا ہے جو ہمارے نبی نے کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا ہے؟ صبر کیا ہے, یہ امید رکھی ہے کہ اللہ رب العزت کہ یہاں اس پر اجر ملے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر سے کام لیا ہے, لیکن دین کے تعلق سے ذرہ برابر بھی تنازل اختیار نہیں کیا, اپنے دین میں لچک نہیں آنے دی. نہ تو اللہ کے رسول نے اور جو اللہ کے رسول پر ایمان لانے والے تھے انہوں نے بھی اس کی پرواہ نہیں کی. اللہ رب العزت نے جو لوگ اس طرح کے مشکل ترین حالات میں اپنے دین پر قائم رہیں گے ان کے لیے بڑی خوشخبریاں سنائی, جو لوگ ان مصیبتوں کو جھیلیں گے برداشت کریں گے ان کے لیے بڑی خوشخبریاں سنائی ہے. قرآن کی ایک آیت ہے, اللہ فرماتا ہے ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کہا ہے کہ ہمارا رب اللہ ہے, اللہ ہی کو اپنا رب مانتے ہیں, اللہ ہی کو اپنا معبود تسلیم کرتے ہیں, اللہ رب العزت پر ایمان لانے کے سارے تقاضوں کو پورا کرتے ہیں, دنیا میں دین اور شریعت پر قائم رہتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں, تو اور کہا کہ ثم استقاموا اور پھر اس پر ڈٹے رہتے ہیں, جمے رہتے ہیں. کہا فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون, ایسے لوگوں پر کوئی خوف نہیں ہوگا, کوئی غم لاحق ان کو نہیں ہوگا, امن و امان کی زندگی ایسے لوگ گزاریں گے. لیکن شرط یہ ہے کہ ہم اپنے دین پر قائم رہیں. اور اسی لیے قتادہ مشہور تابعی ہے یہ دعا کیا کرتے تھے اللہم انت ربنا فرزقنا الاستقامت, اے اللہ تعالیٰ تو ہی ہمارا رب ہے, لہذا ہمیں اپنے دین پر ثابت قدمی عطا فرما, ہمیں ہمارے دین پر قائم رکھ. یہ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی چاہیے. اور ایک دوسری آیت میں اللہ رب العزت نے فرمایا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے, اسی کو اپنا رب مانا, اسی کو اپنا معبود تصور کیا, توحید پر جمے رہے, ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه, فرشتے نازل ہوتے ہیں ایسے لوگوں کے پاس, فرشتے آ کر کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں,
اللہ تخافو تم کوئی خوف نہ کرو غم نہ کرو, وابشروا بالجنت التي کنتم توعدون, اور اس جنت کی خوشخبری سن لو جس کا تم سے دنیا میں وعدہ کیا جاتا تھا. اپنے دین اور ایمان پر اگر آپ قائم رہتے ہیں آخرت میں اللہ رب العزت آپ کو یہ صلہ عطا فرمائے گا, اور دنیا میں اس کا کیا صلہ ملے گا, دنیا میں کیا فائدہ آپ کو ہوگا اگر آپ مشکل ترین حالات کو فیس کرتے ہوئے اپنے دین پر قائم رہتے ہیں, دنیا میں کیا فائدہ ہوگا. اللہ رب العزت نے اس کا بھی تذکرہ فرمایا ہے. قرآن کی آیت ہے, اگرچہ اس کا تعلق اہل کتاب سے, یہودیوں سے, نصارہ سے, اور یہ ہر ایک شخص کے لیے ہے جو بھی اس دنیا میں سانس لیتا ہے, ہر ایک کے لیے اللہ رب العزت کا یہ دستور ہے, یہ قانون ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَلَّوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا, اگر یہ اہل کتاب دین اور شریعت کے راستے پر چلے ہوتے, اپنے دین اپنی شریعت کی انہوں نے پابندی کی ہوتی تو کیا ہوتا, لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا, تو ہم انہیں وافر مقدار میں پانی عطا فرماتے, آسمان سے مناسب مقدار میں وافر مقدار میں بارش نازل ہوتی, اور اس کے نتیجے میں زمین میں ہریالی آتی اور خوشحالی آتی, اناج اور غلے اور پھلوں کی فراوانی ہو جاتی. تو اللہ رب العزت جو بندے اللہ کے اس کے دین پر چلتے ہیں, اس کی شریعت پر چلتے ہیں, اس کے قانون کو مانتے ہیں, اور مشکل سے مشکل ترین حالات میں بھی اس کو مضبوطی سے تھامے رہتے ہیں, اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو دنیا میں خوشحالی فراہم کرتا ہے, ان کی معاشی اقتصادی حالت کو درست فرما دیتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ ہم اپنی جگہ قائم رہیں, ٹھیک رہیں, اپنے ایمان کی حفاظت فرمائے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں مشکل سے مشکل ترین میں اپنے دین پر قائم رہنے کی, اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کی, اور دین و شریعت کی ہر طرح سے حفاظت کرنے کی اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.